گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا الہی میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما نیکیوں کی توفیق دے گناہوں سے بچا شریعت پر قائم رکھ میں نے اپنا ہاتھ واسطے سے تاج الشریعہ کے خوف پاک کے دست پاک میں دیا الہی مجھے خوف پاک کے مریدوں میں قبول فرما قیامت کے دن ان کے گروہ میں ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اس عرس میں حاضری کو ہماری اور آپ کی قبول فرمائے اور اس عہد پر اس وعدے پر قائم رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام علماء کرام کا علماء نظام سایہ سلامت رکھے خصوصی محدث سے کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ صحت و عافیت کے ساتھ میں ان کا سایہ سلامت رکھے سائے کو دراز فرمائے اور اہل سنت و جماعت ان سے ان کے فیض سے کو مستفیض ہو آپ نے جو بھی آپ کو درس دیا جو کتاب آپ سے دیا اس میں